वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, जमात अहमदिया ने जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के परचम मुख्तलिफ ममालिक के अंदर लहरा दिए, उनकी ये शबीह यहाँ आप देख सकते हैं मुख्तलिफ ममालिक के झंडों की शक्ल में। हमारे साथ इस वक्त जर्मनी से मोहतरम तारक महमूद साहब मौजूद हैं, जो सब जानते हैं वहाँ नेशनल सेक्रेटरी माल। तो इनसे आज जलसे की जो कार्रवाई अभी इख्तिताम को पहुंची, इसके मतलब थोड़े से तअस्सुरात लेते हैं। जी तारक साहब, आप क्या? बस ये अल्लाह ताला का गैर मामूली फजल है कि इसमें शामिल होने की तौफीक मिल गई है। सही बात। कोरोना की वजह से ये भी पता नहीं था कि कब मौका मिलेगा। बिल्कुल सही बात। ये उसका फजल है खुदा का कि हमें शामिल होने का मौका मिला। बिल्कुल सही। गैर मामूली रूहानी माहौल था। बिल्कुल सही। और हम खुशकिस्मत हैं कि खलीफतुल मसीह की हमें ज़ियारत का भी मौका मिल जाता है, क़ुरबत का भी मौका मिल जाता है, इब्तिदा में नमाज़ें पढ़नी, और फिर ये जो रूहानी माहौल में दोस्तों से जो मुलाकातें होती हैं, इससे तो बिल्कुल ही और तकारीर भी बहुत आला थी। करीबी और बाद मुकर्रीन ने तो बड़े आसान लफ्ज़ों में सामीन के लिए बयान किए। बिल्कुल सही बात है। बाकी आप क्या समझते हैं कि जलसे में बहुत सारे लोग शामिल होते हैं, पैसा भी लगाते हैं, वक्त भी लगाते हैं, लेकिन जैसे आते हैं वैसे चले जाते हैं, मतलब एक फीलिंग है, तो उसमें एक नुमाया तो कोई एक तब्दीली लेके जाने साथ इस पे बहुत अहम चीज़ है। अगर ये तब्दीली ना हो जी, खुदा की तरफ हमारा कदम अगर आगे ना बढ़े जी, फिर इन चीज़ों में शामिल होने का वक्त की अहमियत खत्म हो जाती है। बिल्कुल सही बात। मैं यकीन रखता हूँ कि शामिलीन इस नीयत से आए होंगे। बिल्कुल ठीक है। और वहाँ से चलने से पहले भी मुझे आपसे मौका मिला था बात करने का जलसे के बारे में। जी, मैंने उन्हें कहा था कि ये वो मौका है जहाँ बहुत कभी अल्लाह का इम्कान है कि खुदा के फरिश्ते भी साहिबान जी ऐसी मजालिस में बैठे होते हैं बिल्कुल इंसानों की न सिर्फ ये कि खुदा की तरफ उनका कदम आगे बढ़ता है, बल्कि उनकी और सहूलियत की भी वजह बन जाती है। बिल्कुल सही बात है। बहरहाल ये अगर नहीं था तो सबको अपना आइंदा रखना चाहिए। बिल्कुल सही बात। जलसों में इंसान का कदम पहले की निस्बत एक जो स्लो रफ्तार से हो रहा होता है, उसको तेजी से खुदा की तरफ आगे बढ़ना चाहिए। बिल्कुल ठीक बात है। बाकी आपने माशाल्लाह तीनों दिन शिरकत की है, कब वापसी आपकी? इंशाल्लाह। बाकी आपके जो कभी कभी इजहार किया करते हैं, वो कहते हैं मोमन का हमेशा कदम आगे की तरफ बढ़ता है और फिर साथ साथ दुनियादारी भी चलती है। अभी आपके प्लान, फ्यूचर प्लान जो हैं स्टिल हैं कि आपने आगे से आगे बढ़ना है? मोमिन का तो यही म्यार होना चाहिए। सही। मोमिन अदना से आला हालत की तरफ हरकत करता है। सही। रूहानी तौर पे भी सही और बात। दुनियावी तौर पे भी उसकी कोशिश होनी चाहिए। बिल्कुल ठीक बात। और जो मोमिन अपना आगे कदम रखता है, उसको अदना कदम माजी का कुफर के बराबर दिखाई देता है। बिल्कुल ऐसी बात है। हालांकि वो वक्तन देखा जाए तो एक वक्त एक साहबी ने हज़रत अबू बकर से जिक्र किया जी कि मैं जब आज उसके करीब होता हूँ तो मेरे ईमान की कैफियत और होती है, बिल्कुल ऐसे। मैं दूर होता हूँ तो मेरे ईमान की कैफियत और होती है। बिल्कुल ऐसे। मेरा भी ये हालत है। बिल्कुल ऐसे ही। तो मोमिन का कदम अदना से आला की तरफ बढ़ता रहना चाहिए। बिल्कुल सही। अगर आप पसंद करें मुख्तसर अल्फाज में, क्योंकि मैंने आपको जर्मनी में बहुत पहले भी देखा, जब अभी शायद मेरे लिए वो नया था जर्मनी, तो फिर आप स्टेप बाय स्टेप माशाल्लाह मस्जिद के करीब भी आ गए। तो जो आपका ये बतदरीज सफ़र था, एक तो होता है रूहानी सफ़र है कि इंसान जैसा एक होता है दुनियावी सफ़र। आपने माशाल्लाह स्टेप बाय स्टेप बड़ी तरक्की की, हमने आपको देखा। इसमें अगर आप समझे मुनासिब कोई ऐसा टिप देना कि जैसे आप अपनी ज़िंदगी या अपने तजुर्बात की बुनियाद पे, कि जैसे माशाल्लाह आपने फर्म कायम की, स्टार्ट लिया, जैसे उस बुनियाद पे अगर आपको कहना चीज़ तो ये ध्यान में रखेंगे, अल्लाह राज़िक है, जी, अल्लाह ही का फजल होता है तो इंसान आगे बढ़ता है, कोशिश उसे करनी बिल्कुल चाहिए। सही है। बिल्कुल खलीफा वक्त से अपना ताल्लुक मजबूत कर लें, मेन चीज़ बुनियादी। चीज़ बिल्कुल ठीक। तो लाजम हो जाता है ऐसे शख्स के लिए कि उसका खुदा से भी ताल्लुक हो। बिल्कुल सही है। तो ये नहीं होता कि खालिक से तो ताल्लुक हो, उसकी तख्लीक से ना हो। बिल्कुल ठीक। बिल्कुल खलीफा ठीक। वक्त से ताल्लुक को मजबूत करें तो फिर उस रास्ते से खुदा भी आसानी से मिल जाता है। और जब खुदा मिल जाए तो दरअसल इंसान के तो हाथ लगते हैं। बिल्कुल सही बात है। मैं तो बिजनेस के लिए ग्रेजुएट आदमी नहीं था। बिल्कुल ऐसे ही आपने जिक्र किया था कि मैं बिल्कुल तो उस कैटेगरी में आता हूँ कि अगर किसी ने बिजनेस खराब करना तो मुझे रख लें।
صحیح. اگر تب بھی چل گیا تو اس کا مطلب اللہ ہی چلا رہا ہے. اللہ صحیح ہے بالکل ایسے ہی اگر دیکھا جائے اس نظر سے کیونکہ ایکسپیرینس کو نہیں تجربہ کو نہیں لیکن یہ کہ چھلانگ لگائی گائیڈنس لے کے دعا کروا کے نیک نیت رہے آدمی. لیکن صحیح بات ہے اللہ تعالیٰ پہ ضائع نہیں ہونا چاہتا. بالکل صحیح مشکلات ضرور آتی ہیں بالکل ایسے وہ اسی لیے آتی ہیں کہ انسان اس سے کے ذریعے خدا کو پہچانے. بالکل صحیح بات ہے. بہت شکریہ آپ نے ٹائم دیا. ہمارے ایک دوست اور ماشاءاللہ جرمنی سے منور احمد باجوہ صاحب تشریف لے آئے ہیں. آپ کو جلسے کے متعلق 1 منٹ کے فکرے میں کوئی ایسا میسج جو آپ نے جلسہ 3 دن دیکھا روحانیت کے نظارے دیکھے بارش کو رکتے دیکھا 3 دن جبکہ پیش گوئی تھی کہ 3 دن بارش ہے اس پہ ذرا 1 منٹ کی کوئی بات. جلسے تو ویسے دیکھنے میں ہر ملک کے اپنے اپنے جلسے کی ایک نئی شان ہوتی ہے جی لیکن ادھر جو شان دیکھی ہے وہ ایک پوری دنیا میں جو انٹرنیشنل مہمان آئے ہوئے ہیں اور اجتماعیت امت واحدہ کی مثال ہے. ٹھیک ہے. اور خلیفہ وقت کی سرپرستی میں ایسا نظارہ دیکھنے میں آیا ہے کہ سب قومیں ایک ہی گاٹ سے پانی پیئیں گی یعنی کہ شیر اور بکرے. اور یہاں میں نے دیکھا کہ بہت اچھا نظارہ ہے ماشاءاللہ جی. دنیا کو اکٹھا کرنے کا ایک یہ فلیگ کی ذریعہ ہاں جی صحیح سب یہ جو فلیگ ہے اور قدرتی نظارے اللہ تعالیٰ کے دیکھے ہم نے اللہ تعالیٰ کی الہی تائیدیں دیکھی ہیں. بالکل صحیح بات ہے. یہ دیکھیں نا اب ہمارے پیچھے کیسی کیسی قوموں کے لوگ جو ہیں وہ ابھی جلسے سے نکل انہوں نے خلیفہ وقت کی تقاریر سنی باقی اور پھر ان کے جو کمنٹس تھے جو پھر پیغامات آئے ہیں کمال کے. بہت شکریہ جی آپ نے ٹائم دیا. تھینک یو جی. آپ کا جزاک اللہ. آپ نے ملاقاتیں ہوں گی جی السلام علیکم. جی اس وقت ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب موجود ہیں. ان کو چند ماہ یا چند دن قبل اللہ کے فضل سے حج کی توفیق ملی. ابھی ہم ان سے صرف یہ جاننا چاہیں گے کہ یہ میڈیا میں بہت زیادہ یہ چل رہا ہے کہ ایک قادیانی کو حج پہ بلا لیا بادشاہ نے تو بڑے اس کے اوپر چل رہے ہیں خبروں میں آ رہا ہے. آپ صرف مختصر یہ اگر بتا دیں کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو حج کی توفیق دی تو یہ جو سعودی عرب کی طرف سے آپ کو انویٹیشن یا بادشاہ کی طرف سے یہ ایک روٹین میں ہوتا ہے یا ایک یہ جو برطانوی جو لوگ یہاں مختلف جن کو ایوارڈز ملے ہوئے ہیں ان کے لیے یا کوئی اسپیشل ہوتا ہے؟ یہ کس طرح یہ سارا ہوا سلسلہ؟ دیکھیں اس کا صرف یہ جواب ہے جی کہ جو کچھ ہوا جی جی وہ اللہ کے اذن سے ہوا. بالکل ٹھیک بات. اس سے آگے کوئی اور بات ہے بالکل صحیح ہے. بالکل اس میں کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے. میں تو ایک بہت ادنا ترین خاک کا ذرہ ہوں. بالکل صحیح بات ہے. اور یہی کوشش ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں قبول کر لے کسی طرح سے. بالکل صحیح ہے. تو اگر کسی کو بھی حج کی توفیق ملتی ہے جی تو وہ اللہ کا انعام ہے. اللہ کا بالکل اس میں تو کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. تو بس یہی بات ہے. یہ آپ کا ایک ہی فرسٹ ٹائم آپ کو حج کی یا پہلے بھی؟ نہیں فرسٹ ٹائم تھا. اچھا. اور باقی ایک چیز یہ ہے کہ آپ کے پاس ماشاءاللہ کافی ایوارڈز ہیں گورنمنٹ کی طرف سے. یہ کیونکہ ہمیں تو اس کے اگر آپ تھوڑا بتا دیں. ابھی میرے والد صاحب بتا رہے تھے کہ آپ کو پتہ ہے کہ نائٹ کا کیا مطلب. میں نے کہا مجھے نہیں پتا. پھر انہوں نے مجھے وہ تھوڑا تو اگر جو آپ کے علم میں ہیں آپ تھوڑا بتا. وہ دیکھیں جو ایوارڈز ہیں جی جی وہ بھی حقیقت میں جی کوئی یہ نہیں ہے کہ میری کوئی خاص قابلیت ہے. ہاں جی ٹھیک بالکل صحیح بات. بالکل صحیح بات. میں تو ایک عاجز سا بندہ ہوں جی. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی خلافت کے انعام ہے. بالکل اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو بھی یہ اعزازات وغیرہ حاصل ہوئے ہیں جی جی وہ خلافت کی اطاعت میں ملے ہیں. بالکل ٹھیک بات ہے. بالکل ایسے ہی انسان جیسے اللہ کا حکم ہے جی جی اور اللہ نے کہا بھی ہے قرآن مجید میں کہ خدا کی اور رسول کی اطاعت کرو. بالکل صحیح. اور یہی کامیابی کا رستہ ہے. بالکل صحیح بات. ایگزیکٹلی یہی بات. ہمارے زمانے میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں خلافت عطا فرمائی ہے. ایگزیکٹلی. اور ہمارے لیے جو صحیح ترقی کا رستہ ہے جی وہ خلافت کی اطاعت ہے. بالکل ٹھیک بات ہے. اور وہ ایسی اطاعت ہونی چاہیے کہ انسان سوچے نہیں
بالکل اچھا اس کا کیا مطلب بالکل ہے، صحیح کیا ہے، مطلب ہے؟ بالکل صحیح، وہ آمنا صدقنا والی جو بالکل بات صحیح ہے ہے نا، جی، بالکل صحیح ہے، تو وہی ہونا چاہیے کہ سنو بالکل صحیح، اور بالکل کر دو. ٹھیک ہے، اور میں نے یہی اصول رکھا ہے اپنی زندگی میں اچھا کہ خلیفہ وقت کا جو بھی ارشاد ہو جی، اس میں فوراً تعمیل ہو جانی چاہیے. انسان کو آگے بے شک کچھ بھی نظر آتا ہو، مشکلات ہوں یا جو بھی ہو، جی جی، لیکن خلیفہ وقت کی بات کو کبھی اگنور نہیں کرنا چاہیے. ایسے ویسے نہیں ہونا چاہیے کہ اچھا دیکھیں گے یہ ہے وہ اچھا ہے. فوراً عمل ہو جانا چاہیے، اور اس عمل کے نتیجے میں جی فوری طور پہ اگر نہ ہو جی، تو اللہ تعالیٰ ضرور اس کا کسی نہ کسی رنگ میں اجر عطا بالکل فرمائے. ٹھیک بات ہے، ایگزیکٹلی صحیح میرے بات خیال میں یہی چیز جو ہے ہے جی، یہ سب کو اپنے ذہن میں بھی رکھنی چاہیے. خود بھی ہم دنیا داری کے کاموں میں نا ہاں جی، آدمی ان چیزوں کو بالکل صحیح، چاہتا تو ہے، دل میں ہوتا ہے، ہاں جی ہاں جی ہاں جی، لیکن عملی لحاظ سے بالکل پھر صحیح، وہ ہو نہیں پاتا، بالکل ٹھیک بات ہے، ہو نہیں پاتا. بالکل صحیح، تو لیکن حقیقت یہ ہے کہ وہ جیسے حضرت مسیح علیہ السلام نے فرمایا ہے جی، کہ دین کو دنیا پر مقدم رکھو. بالکل ٹھیک بات ہے، اور بالکل جب صحیح، انسان یہ سمجھ لے جی. کہ میں نے دین کو مقدم رکھنا ہے جی، تو پھر سارے مسئلے حل ہو جاتے بالکل ہیں. صحیح، بالکل بجا تو کی یہی بات، کوشش کرنی چاہیے کہ ہر کام میں، ہر بات میں بالکل دین کو مقدم رکھیں. اور دین کو مقدم رکھنے کا یہی مطلب ہے جی، کہ خلافت جو ہے بالکل اس صحیح، کا جو ارشاد ہو، اس کا جو حکم ہو، بالکل اس صحیح، کی فوراً تعمیل ہو. بالکل صحیح، ٹھیک ہے نا جی؟ بالکل آپ کی جزاک بات میں اللہ. بہت شکریہ، آج تھینک یو جی، بہت خطاب بھی شکریہ. بہت زبردست تھا. اچھا بس جی وہ زبردست تھا کہ کیا تھا ہو گیا. جناب جناب ضرور ملے گا. اچھا یہ اب دیکھ لیں، یہ کیمرے اٹھا کے کھڑے ہو گئے ہیں. تصاویر والے بہت ہیں، بہت خواہش رکھتے ہیں تصاویر. ان کی خواہش پوری کی جائے. سارے کام والے کریں. ٹھیک ہے جی.